الله أكبر الله أكبر فإنا لله وإنا إليه راجعون کروں بیان میں ظاہر حسین ہوں پر ایک نوحہ خان آیا ہوں کربلا سے بس ادھر کافی تھا رونے کے واسطے ایک ایک قدم رلاتی ہے یوں کربلا مجھے پہلے میں خیمہ گاہے حسینی پہ رک گیا غربت میں قتل ہو گیا مظہر عمر بے وطن میں بھائی بھائی کے ہے تتھلا شاہ بہن بہن میں بھائی بھائی کے ہے تتھلا شاہ بہن بہن میں بھائی بھائی کے ہے تتھلا آثار تھوڑی دور تھے قطعے یدین تھے دیکھا مقام بازو بریدہ میں رو دیا دیکھا مقام بازو بریدہ میں رو دیا کیسے پکارا ہوگا وفا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے دل کربلا میں رہ گیا میں آ گیا یہاں نظر
نزدیک تھا مقام علی اکبر جہاں، گری آنکھوں نہ تھی صحرا لیے چند بی بیاں، آواز ایک فضاؤں میں دل کو ہلاتی تھی، آواز ایک فضاؤں میں دل کو ہلاتی تھی، بابا ملے تو کہنا کہ کہتا تھا ایک جوان، چھوٹی عمارت میں تھا رکھا گہوارے میں شلو کا تھا ایک خون میں بھرا، گہوارا چوم چوم کے دے دے کے نوریاں، گہوارا چوم چوم لگتا تھا کہہ رہی ہوں حسین و حسن کی ماں، ماں قربان اصغر جان آ جاؤ، دل کربلا میں رہ گیا میں آ گیا، ہاں وہ مقام جو سے بلند تھا بیٹی علی و زہرا کی پہنچی مسد بکا، دیکھی جو چلتی گئی دلے شبیر پر چھری، اب پکار بابا غضب ہو گیا یہاں، زینب پٹ کے باپ سے دیتی رہی صدا، سر قدم کا فاصلہ بھائی بہن میں تھا، سر قدم کا فاصلہ بھی روزہ حسین کا، مقصود کائنات ہے بابا حسین کا، اتنے امیر باپ کے بیٹے نے کیوں کہا، اتنے امیر باپ کے بیٹے نے کیوں کہا، فریاد کر رہی ہوں جو سوکھی ہوئی زبان، اما غریب ہوں میں، اما غریب ہوں میں، اما غریب ہوں میں، اما غریب ہوں میں، دل کربلا میں رہ گیا تل کی سمت جانے لگے شاہ کربلا، اور نیند سے سکینہ کے چہرے پہ ورم تھا، اور نیند سے سکینہ کے چہرے پہ ورم تھا، گودی ملے کے شہ نے کہا میری سکینہ کو نہیں